गुज़िश्ता दौर की नाक़िबत अंदेश पॉलिसियों के बायस मईशत और अमन सुकून तबाह हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं नवाज शरीफ के दौर में नेशनल एक्शन प्लान पर तमाम स्टेक होल्डर्स को मुत्तहिद किया गया। आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमले के बाद नेशनल एक्शन प्लान तश्कील दिया था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी के इजलास चारों सूबाई वज़राए आला समेत सिविल और अस्करी क़यादत की शिरकत। अमन व अमान की सूरत हाल समेत एक्शन प्लान पर अमल दरामद से मुतालिक और पीटीआई की जेल भरो तहरीक। फयाज चौहान, जुल्फी बुखारी समेत 80 कारकुनों ने गिरफ्तारी दी। पुलिस ने गाड़ी में बिठाया, थोड़ा घुमाया फिराया, मंदरा के करीब पहुंचकर गाड़ी से उतार दिया। खिलाड़ी रहनुमाओं की गिरफ्तारी के बाद शेख रशीद कमेटी पहुंचे, गिरफ्तारी दिए बगैर ही चलते बने। रावलपिंडी पुलिस ने रहनुमाओं को गिरफ्तार न करने का फैसला किया है। तर्जुमान का कहना है कि पार्टी रहनुमाओं या कारकुनों ने अमन व अमान खराब किया तो गिरफ्तारी करेंगे। रावलपिंडी में अमन व अमान खराब करने वाले रहनुमाओं को अडियाला जेल मुंतकिल नहीं किया जाएगा। रावलपिंडी से गिरफ्तार रहनुमाओं को रीजन की दीगर जेलों में भेजा जाएगा। लाहौर से गिरफ्तारी देने वाले वाइस चेयरमैन पीटीआई शाह महमूद कुरैशी अटक जेल मुंतकिल। एक माह के लिए नजरबंद कर दिया गया। असद उमर राजनपुर, मुराद राज को डीजी खान जेल मुंतकिल कर दिया गया। उमर सरफराज चीमा भक्कर, वलीद इकबाल को लिया जेल भेजा गया। पीटीआई गिरफ्तार रहनुमाओं और कारकुनान पर फौजदारी मुकदमा दूसरे अजला मुंतकिली के खिलाफ दरखास्त दायर। दरखास्त पीटीआई रहनुमा फफाह चौधरी ने लाहौर हाई कोर्ट में दायर की। तमाम रहनुमाओं और कारकुनान ने अलामती गिरफ्तारियां दी हैं। अदालत हुकूमत को गिरफ्तार रहनुमाओं और कारकुनान के खिलाफ फौजदारी मुकदमात कायम करने से रोकने का हुक्म दे। इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी समेत दीगर रहनुमाओं की अर्जियाबी के लिए दायर दरखास्तों पर लाहौर हाई कोर्ट ने सरकारी वकील से 27 फरवरी को जवाब तलब कर लिया। तहरीक इंसाफ की आज ही जवाब तलब करने की दरखास्त मुस्तरद। जेल भरो तहरीक मुल्क में इनकलाब का आगाज है। इमरान खान कहते हैं वोट की ताकत से सिंध में जरदारी माफिया को शिकस्त देंगे। तहरीक इंसाफ से सिंध के अवाम की उम्मीदें वाबस्ता हैं। इमरान खान का लियाकत जतोई और बॉस अली शाह को सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर बनाने का फैसला। अली जैदी को आम इंतखाबात की तैयारियों और पार्लिमानी वोट तश्कील करने की हिदायत। जेल भरो तहरीक जेल से भागो तहरीक बन गई। अमीर मकाम कहते हैं जेल भरो तहरीक खत्म और जमानत कराओ तहरीक शुरू हो चुकी। इमरान नियाजी सिर्फ जेब भर सकता है, जेल नहीं। इमरान खान प्लस्तर बांधकर जमान पार्क में छुप गया। सवात में महमूद खान के घर के बाहर जेल भरो की दावत दी जाती रही, लेकिन वो घर से बाहर ना निकले। जेल भरो तहरीक महज नारा है, जेलें तो भरी नहीं। हनीफ अब्बासी कहते हैं जिन जेलों में नून लीग रहनुमा रह चुके हैं पीटीआई रहनुमाओं को भी कुछ दिन वहां रहने दिया जाएगा। शेख रशीद कहते हैं जेल मेरा ससुराल है तो क्या ससुराल में कोई रोता है। शर्जील इनाम मेमन कहते हैं पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंटरनेशनल सर्कस कंपनी का हशर दुनिया ने देख लिया। इमरान खान के टाइगर पुलिस को देखकर रफ्फू चक्कर होते रहे। इमरान खान की प्रोडक्शन और शेख रशीद की डायरेक्शन में सर्कस कंपनी अपना तीसरा आज रावलपिंडी में शो पेश कर रही है। मुस्लिम लीग का तोड़ फोड़ के बाद मुकम्मल खात्मे की जानिब गामजन। चौधरी शुजात ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का फैसला कर लिया। चंद दिनों में लंदन में मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। पंजाब और केपी में इंतखाबात के मामले पर सुप्रीम कोर्ट के अस्कुद नोटिस की समाअत। पीटीएम ने 9 रुकनी लार्जर बेंच में शामिल जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस बज़ाहिर नकवी पर एतराज उठाते हुए उन्हें बेंच से अलग करने की इस्तदा कर दी। फारूक नाइक ने कहा कि जजेस से कोई जाती खिलवाड़ नहीं, जवाब दें और हिदायत मिली वो सामने रख रहा हूं।
چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، عام طور پر شہری انصاف کے لیے عدالت آتے ہیں، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے اس بار آئین نے دروازہ کھٹکھٹایا ہے۔ سپریم کورٹ محافظ ہے آئین اور عوام کے لیے از خود نوٹس لیا۔ از خود نوٹس لینا چیف جسٹس کا دائرہ اختیار ہے۔ آرٹیکل 184(3) کے ساتھ اسپیکرز کی درخواستیں بھی آج سماعت کے لیے مقرر کی۔ انہوں نے میرے قائد کو نواز شریف کے متعلق جو ہے مختلف ریمارکس پاس کیے، ناموں سے پکارا، غلط ناموں سے پکارا، برے ناموں سے پکارا۔ ان کا نام لیا جاتا ہے جب وہ ہماری ٹیریٹری کو ٹریس پاس کریں گے ان کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے، تو ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ ہم آواز اٹھائیں کہ انہوں نے اپنی کرسی کے تقاضے پورے نہیں کیے ہوئے، تجاوز کیا۔ اعلیٰ عدلیہ نے کانسٹیٹیوشن کو ری رائٹ کیا، یہ ان کا کام نہیں ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی قومی اسمبلی میں گھن گرج، بولے ججز ہماری حدود میں داخل ہوں گے تو ہم بھی سوال اٹھائیں گے۔ نواز شریف کی حکومت ختم کر کے زیادتی کی گئی، پوری قوم عدالتی فیصلوں سے متاثر ہوتی ہے، آئین کو ری رائٹ کرنا عدلیہ کا کام نہیں ہے۔ جیل بھرو تحریک فلاپ ہو گئی، اب ڈوب مرو تحریک چلا دیں۔ یہ بات قابل تشویش ہے کہ جسٹس مندوخیل کا نوٹ جو ابھی آرڈر کا حصہ بھی نہیں بنا، وہ فاروق نائک کے پاس پہنچ گیا۔ فواد چودھری کہتے ہیں اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے، فاروق نائک سے پوچھنا چاہیے انہیں یہ نوٹ کس نے پہنچایا۔ مریم نواز کا جلسوں میں عدلیہ کے خلاف بات کرنا خطرے کی گھنٹی ہے۔ شیخ رشید کہتے ہیں 9 رکنی بینچ کسی پارٹی کا حصہ نہیں، آئین و قانون کے دفاع کے لیے بیٹھا ہے۔ عدلیہ کو تنقید کا نشانہ بنانا اور فیصلوں سے انکار کا اشارہ سنگین خطرے کی علامت ہے۔ وفاقی حکومت نے فیصلہ کرنا ہے کہ ملک کو آئین بچانا ہے یا اپنی سیاست عدلیہ پر دباؤ کے سنگین نتائج۔ پی ڈی ایم اور ان کا جو لیڈر ہے نواز شریف، انہوں نے ہمیشہ اپنی پسند کے امپائر میں میچز کھیلے ہیں، اور ابھی بھی ان کی کوشش یہی ہے کہ ان کے پسند کے جو ہے تو وہ امپائرز ہوں۔ نواز شریف کا ہمیشہ طریقہ کار رہا ہے کہ من پسند امپائر ہوں۔ شبلی فراز کہتے ہیں اس بینچ میں قاسم سوری کی رولنگ کو قلعدم کرنے والے ججز بھی شامل ہیں۔ ہم نے قانون اور عدالتوں کے سامنے سر جھکایا۔ مریم نواز اس وقت مکمل طور پر عدالت عظمیٰ پر حملہ آور ہیں۔ الیکشن میں تاخیر نہیں ہوگی، انتخابات وقت پر ہوں گے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ جس کو کیس میں پارٹی بنایا گیا ہو وہ اعتراض کر سکتا ہے۔ سپریم کورٹ نے معاملہ اٹھا لیا ہے، اگر الیکشن ہوئے اور میں لڑا تو نون لیگ کے ٹکٹ پہ لڑوں گا۔ عدلیہ کے اوپر تنقید کرنے سے پہلے آئینہ دیکھا کریں۔ انتخابات سے ڈر کے بھاگنے ہیں، عوام کا سامنا کرنے کو تیار نہیں ہے۔ دیکھیں، سیاسی جماعتیں ہمیشہ انتخابات کا حصہ بنتی ہیں، لیکن یہ واحد امپورٹڈ حکومت ہے جو انتخابات کے اندر آنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما فاروق حبیب نے کہا ہے کہ ایف آئی اے کے نوٹس ہمارا راستہ نہیں روک سکتے، اداروں کو انتقامی کارروائی کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ مریم نواز ججز کا نام لے کر عدلیہ کی توہین کر رہی ہیں، پاناما رانی کے منہ سے ہمیشہ فساد نکلتا ہے۔ بڑے احترام کے ساتھ جج صاحبان تشریح کر سکتے ہیں، لیکن آئین کو لکھ نہیں سکتے، قانون کو ری رائٹ نہیں کر سکتے۔ یہ اختیار اسمبلیوں کا ہے، یہ اختیار پارلیمان کا ہے، اور جب اس طرح کی روایت آپ قائم کریں گے تو اس کے کوئی نہ کوئی نتائج آتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں یہ جو بحران کی کیفیت پنجاب سے سٹارٹ ہوئی، وہ آپ کو یاد ہوگا جو آرٹیکل 63(a) کا فیصلہ عدالت کی جانب سے آیا تھا، اس فیصلے کے بعد اس بحران میں مزید اضافہ ہوا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما مرتضی وہاب نے کہا کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ عمران خان ہے۔ تحریک انتشار کا صرف ایک مسئلہ ہے کہ عمران خان کو وزیر اعظم ہونا چاہیے۔ ملک میں بحرانی صورتحال پنجاب سے آئی، تحریک انصاف سندھ کی قیادت نے گرفتاری نہیں دی۔ سیاسی معاملات سیاسی انداز سے حل کرنے کی ضرورت ہے۔ نواز شریف نے پارٹی کو انتخابات کے لیے حتمی تیاریوں کی ہدایت کر دی۔ نواز شریف کا انتخابات کے بارے میں سینئر قیادت سے مشاورت کے بعد فیصلہ، نون لیگ کا پنجاب میں پی ڈی ایم کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی آپشن کو استعمال نہ کرنے کا قوی امکان۔ دھمکیوں کے مقدمے میں گوجرانوالہ کی مقامی انسداد دہشت گردی عدالت نے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔
7 मार्च को पेशी के अहकामात। अदालत ने गुजरात पुलिस की जमा करदा मुकदमा अखराज की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया।